بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج تک کی فریش اپ ڈیٹ جو ہے وہ آپ کو دے رہے ہیں. یہ دوسرا پلر جو ہاف کمپلیٹ ہوا تھا وہ اب مکمل ہو چکا ہے. یہ اس کے اوپر کی سائڈ پہ بلیک ٹائل لگائی گئی ہے. یہ محراب کے اندر فلنگ گولڈن فلنگ ہونی تھی وہ آج ساری ہو چکی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب اس کی فنشنگ ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہی ہے. یہ اوور ویو یہ دوسرا پلر یہ بھی کمپلیٹ. یہ ریت پڑی ہے, یہ انشاءاللہ صبح فلور ٹائل لگائی جائے گی اس کے ساتھ. یہ مغرب کا ٹائم ہے, نماز کا وقت ہو چکا. یہ چھوٹی سی ایک اپ ڈیٹ تھی. یہ ٹائم دیکھیں, یہ ان شاء اللہ محراب کی ٹائل جو ہے جس پہ درود شریف لکھا ہوگا وہ بھی ایک دو دن میں آ جائے گی. یہ نماز کی تیاری کر رہے ہیں مغرب کے لیے. آ چکے اندر کام ہو رہا ہے تو یہ باہر نماز کی تیاری کر رہے ہیں. چونکہ مستری ٹائل والا جو ہے کافی دنوں بعد آیا ہے تو یہ چھوٹی سی ایک اپ ڈیٹ تھی جو آپ کو دے رہے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ اپ ڈیٹ فلور ٹائل کے بعد دیں گے. اللہ حافظ.